کو پسند ہے بس منشا رسول کا, گر مدینہ جانے سے مجبور ہو شمیم, ارے قرآن کھولو دیکھ لو یہاں چہرہ رسول کا. یا محمد محمد میں کہہ کر, یا حبیب اللہ یا محمد محمد میں کہہ کر زندگی بھر گزارا کروں گا. محمد میں کہہ کر زندگی بھر گزارا کروں گا. کروں گا کیوں جب مصیبت پڑے کوئی سر پر, جب مصیبت پڑے کوئی سر پر دل سے ان کو پکارا کروں گا. مصیبت پڑے کوئی سر پر دل سے ان کو پکارا کروں گا. یا محمد یا محمد رسول اللہ. یا محمد سرکار کرے محمد میں کہہ کر زندگی بھر گزارا کروں گا کیوں سمجھ رمائی. یا محمد محمد میں کہہ کر زندگی بھر گزارا کروں گا. جب مصیبت پڑے کوئی سر پر, جب مصیبت پڑے کوئی سر پر دل سے ان کو پکارا کروں گا. مصیبت پڑے کوئی سر پر دل سے ان کو پکارا کروں گا. یا محمد یا Thank you.
नबी का ठीक हमें दो, सच्चा नबी का ठीक हमें दो। कहता है ये जग सारा, कहता है ये जग सारा, सुन के ना पड़ेगा I'm not afraid.